क्या वजह है कि हम ईद मिलादुन नबी नहीं मनाते लेकिन यौम पाकिस्तान मनाते हैं, आजादी पाकिस्तान का दिन मनाते हैं? तो मैं उसकी वजाहत करना चाहता हूं कि इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि इस कायनात की तारीख में सबसे बड़ा अजीम दिन वो था जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात की हिदायत के लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया। उससे ज्यादा अजीम दिन इंसानी तारीख में कोई और नहीं जिसमें आप तशरीफ लाए। लेकिन आप ही की तालीमात और आप ही की सुन्नत और आपके जानिसार सहाबे किराम की सुन्नत यह है कि उन्होंने कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन नहीं मनाया। उसको अगर हम मनाना शुरू करें तो दीन के अंदर एक इजाफा होगा, दीन के अहकाम में एक इजाफा होगा और दीन के काम में कोई इजाफा वो बिदात कहलाता है। जहां तक ये 14 अगस्त का ताल्लुक है, 14 अगस्त के यौम आजादी का ताल्लुक है, ये कोई मजहबी तकरीब नहीं है, ये कोई दीनी इज्तिमा नहीं है, ये दीनी तकरीब नहीं है, बल्कि ये मुल्की तकरीब है। और मुल्क की आजादी के तौर पर, उसके एक निशान के तौर पर उसको मनाया जाता है। कोई शख्स भी जो इसको मनाने वाला है वो उसको दीन का हिस्सा समझकर नहीं मनाता, उसको मजहब का जुज समझकर नहीं बनाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिइज़्ज़ति कुल्लि ज़र्रतिन मिअता समरतिन। अभी आपने मोहतरम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की वीडियो देखी होगी, तो मैंने अभी लगाई थी। आप सब ने वीडियो मोहतरम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से ताल्लुक़ रखने वाली वीडियो अभी आपको दिखाई है, वो सुनी होगी। जनाब मोहतरम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब मेरे लिए भी मोहतरम हैं, क्योंकि मोहतरम तकी उस्मानी साहब एक फ़िरके और एक फ़िरके की नुमाइंदगी करते हैं, बल्कि मुफ्ती भी हैं जिनको लाखों लोग फॉलो करते हैं। ये वीडियो पुरानी है लेकिन लोग रब्बी के करीब बहुत ज़्यादा इसे शेयर करते हैं। इस बयान के बाद जो मुफ्ती साहब ने दिया था, इसका एक तबका जो मुफ्ती साहब जो जश्न विलादत की मुखालिफत करता था उसको तक़वियत पहुँचती है और वो ज़ोर शोर से इस बयान को फॉरवर्ड भी करते हैं और कहते हैं देखो ये सब बिदअत है। दूसरा वो तबका जो मिलाद बनाते हैं, इस बयान के बाद वो लोग भी मिलाद मनाना छोड़ देते हैं। तीसरा तबका वो लोग हैं जो मिलाद ही नहीं मनाते, उनको कुछ मालूम ही नहीं। जब ये बयान उन तक पहुंचता है तो वो मिलाद मनाने वालों में, ना मनाने वालों में शुमार हो जाते हैं। मैं एक तालिब इल्म हूँ हदीसों का, मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन मुफ्ती साहब से सवाल तो करने का हक़ है मेरे कुछ सवालात हैं। मेरी पूरी उम्मीद है कि मोहतरम मुफ्ती साहब मेरे इन सवालों का जवाब इल्मी तौर पे ज़रूर देंगे। सवाल नंबर 1 है, मोहतरम मुफ्ती साहब ने यह फरमाया कि पाकिस्तान का दिन मनाना दीन नहीं है। मुझे ये बात समझ नहीं आई कि मोहतरम मुफ्ती साहब ने ये बात कैसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान का दिन मनाना दीन नहीं है। उनसे सवाल है कि क्या पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर हासिल नहीं किया गया? क्या ये नारा नहीं था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह? पाकिस्तान बना ही इस्लाम के नाम पे, तो कैसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान का दिन मनाना दीन नहीं? सवाल नंबर 2, मोहतरम मुफ्ती साहब ने ये बताया जब अपनी ज़िंदगी के तमाम मामलात कुरान मजीद के अहकाम और सुन्नत रसूल के मुताबिक करना है, जैसे खाना खाना है, पानी पीना है, शादी करना है, कारोबार करना है, नौकरी करना है, वगैरह वगैरह, ये सब क्या सुन्नत रसूल और कुरान के हुक्म के मुताबिक करना नहीं है? बिल्कुल करना है। तो क्या ये दीन नहीं है? बल्कि ये दीन भी है। नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज के साथ साथ दीगर अमूर दीन है। इसलिए कैसे कह सकते हैं पाकिस्तान का दिन मनाना भी दीन नहीं है? सवाल नंबर 3, मोहतरम मुफ्ती साहब मेरे सवाल का जवाब दें। चलो आपकी बात मान लें थोड़ी देर के लिए कि पाकिस्तान का दिन मनाना दीन नहीं है, तो मेरा सवाल है कि जब मक्का फतह हुआ तो क्या हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम अजमईन ने अगले साल मक्का फतह होने का दिन मनाया था? नहीं मनाया था। तो फिर पाकिस्तान की आज़ादी का दिन मनाना कैसा है? क्या ये बिदअत नहीं है कि पाकिस्तान का दिन हम भी मनाते हैं और मनाना चाहिए? सवाल नंबर 4, मोहतरम मुफ्ती साहब एक सवाल ये है, एक हदीस है, बुखारी शरीफ की है, जिल्द अव्वल है, 775 हदीस नंबर 1885। ये आखिर में ये तमाम हदीसें इस वीडियो के साथ मुंसलिक की जाएंगी के मुताबिक तरावी की नमाज ईशा की नमाज के साथ पढ़ते हुए देखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि ये अच्छी बिदअत है। तो मेरा सवाल ये है, अगर आपके मुताबिक जश्न विलादत मनाना बिदअत है
جبکہ ہم اسے بدعت نہیں سمجھتے ہیں، تو یہ اچھی بدعت ہے یا بری بدعت ہے؟ دونوں قسم کی بدعت ہوتی ہے۔ ایک حدیث کے مطابق دین میں کوئی نئی اچھی بات نکالتا ہے تو اس پر عمل کرنے والے اور کرانے والے کو ثواب بھی ملتا ہے، اچھی بدعت والے کو ملتا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، یہ جلد 16 میں صفحہ نمبر 554 ہے اور حدیث نمبر 555 ہے، 554 اور پیج نمبر 555 ہے، حدیث نمبر ہے 4880۔ یہ بھی آپ کو اس ویڈیو کے آخر میں مل جائے گی۔ سوال نمبر 5، محترم مفتی صاحب سے سوال ہے کہ آپ نے کیسے فرما دیا کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا میلاد نہیں منایا؟ صحابہ کرام کی بات تو الگ ہے، لیکن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا میلاد خود منایا۔ ایک حدیث ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا گیا کہ آپ سوموار کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس دن میں پیدا ہوا اور اسی دن مجھ پہ قرآن اترا۔ تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سال کے 48 روزے رکھ کر اپنا ولادت کا دن مناتے ہیں۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کیسے کہتے ہیں کہ ہمارا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کا دن نہیں منایا؟ اس کی بھی حدیث ہے، مسلم جلد 100 نمبر صفحہ نمبر 91 92، حدیث نمبر 2028۔ یہ بھی ویڈیو کے بعد آخر میں یہ منسلک کر دی جائے گی۔ سوال نمبر 6، میرا محترم مفتی صاحب سے سوال ہے کہ جب ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوموار کا روزہ رکھ اپنی ولادت کا دن بنایا، تو کیا آپ نے کبھی اس وجہ سے سوموار کا روزہ رکھا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن ہے؟ کیا آپ نے کبھی اپنے بیان میں یہ لوگوں کو اس بات کی ترغیب دی کہ سوموار کا روزہ رکھا کرو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولادت کا دن ہے؟ اس بیان میں کیوں نہیں فرمایا؟ جو بیان میں نے ابھی سنایا اس بیان میں کیوں نہیں فرمایا کہ انہوں نے اپنا روزہ رکھ کے سوموار کا روزہ رکھ کے اپنی ولادت کا دن مناتے تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سوموار کو روزہ رکھ کے ولادت کا منایا، آپ لوگ بھی روزہ رکھ کے دن منایا کریں، کیوں نہیں اپنے فالوور کو کہتے ہیں، آپ سے جو فالو کرتے ہیں؟ سوال نمبر 7، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ولادت کی خوشی میں بکرے ذبح کر کے ضیافت نہیں دی جس کو عقیقہ کہتے ہیں، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب حضرت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے 7ویں دن ایک مینڈا ذبح کیا تھا اور ضیافت دی تھی۔ اب آپ سے سوال یہ ہے کہ محترم مفتی صاحب، عقیقہ 7 دن کے ہوتا ہے، اندر ہوتا ہے، پر تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ تو ہو گیا تھا، بعد میں کیوں کیا؟ یہ کیا ولادت کی خوشی نہیں تھی منائی تھی؟ بالکل منائی گئی تھی اور تمام صحابہ کو اس کی ضیافت بھی دی گئی تھی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کون سا عقیقہ کیا تھا؟ اس کا جواب یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ولادت اور میلاد کی خوشی و مسرت میں شکرانے میں بکرے ذبح کیا اور اہتمام ضیافت کیا تھا، کیونکہ عقیقہ دوبارہ نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 7، اب آپ میرے سے سوال یہ کہ آپ تو مفتی ہیں، آپ کو تو معلوم ہوا قرآن مجید کی سورت یونس کی آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، یعنی کہہ دو یہ اللہ کا فضل ہے، اس کی رحمت کے باعث ہے، بس اس میں خوشی منائیں، تو اس سے بہتر ہے وہ جمع کرتے ہیں، یعنی جو پیسہ اکٹھا کرتے ہیں۔ اس کی تفسیر میں حضرت ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں، فضل قرآن مجید ہے اور رحمت ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ کہ قرآن مجید کی سورت الانبیاء کی آیت نمبر 107 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، تو پھر اللہ ہی فرماتا ہے میری رحمت و خوشی مناؤ، تو خوشی کیوں نہیں مناتے؟ سوال نمبر 8، محترم مفتی صاحب، آپ کو واقعہ پڑھا ہوگا جس میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب، جس کے لیے پوری سورت اتری تھی، ابو لہب کو جب یہ اس لونڈیا صوبے نے خوشخبری سنائی آپ کی بھتیجا کی ولادت ہوئی ہے، تو ابو لہب نے خوشی میں لونڈیا صوبے کو آزاد کر دیا تھا۔ جس انگلی سے اس نے آزاد کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اسی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان سوموار کو پانی دیتا ہے۔ جب ایک کافر جس کی پوری صورت اتری ہو، تبت یدا ابی لہب، تو وہ صورت اتری ہو اس کافر کے کیس میں، تو وہ اپنی بھتیجے کی خوشی منانے میں اللہ تعالیٰ سزا میں نرمی کر دیتا ہے۔ تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں، مومن ہیں، مسلمان ہیں، تو پھر ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی منائیں گے تو کیا اللہ ہمارے گناہ معاف نہیں کرے گا؟ کیا ہمیں ثواب نہیں ملے گا؟ کیا ہمارے درجات بلند نہیں کرے گا؟ آخر میں آپ لوگوں سے گزارش ہے جو میری ویڈیو دیکھے، میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے تاکہ ویڈیو محترم مفتی صاحب تک پہنچ جائے
اور میرے سوال کا جواب دیں، کیونکہ محترم مفتی صاحب کو اس بیان سے لاکھوں افراد ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن ولادت کو ترک کر چکے ہیں، جبکہ ان کے عبادات جو ترک کرنے والوں کے عبادات میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم مناتے تھے۔ اور میری محترم مفتی صاحب سے گزارش ہے، آپ مہربانی فرما کے میرے ان سوالات کی روشنی میں اپنے بیانات میں تبدیلی لائیں، بہت مہربانی ہوگی۔ محترم مفتی صاحب، یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا 1500 جشن ولادت ہے۔ خدارا آپ سے ریکویسٹ ہے، اس سال سب کو یہ جشن ولادت منانے کی فتویٰ دے دیں۔ آپ کو درود و سلام کی محفل منعقد کریں، شکریہ۔ درود و سلام بھیجنا خوشی منانا دین بھی ہے، جشن ولادت کی خوشی منانا حکم الہی بھی ہے، اور سنت رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بھی ہے۔ ویسے اس دفعہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں یہ 1500 سالانہ جشن ولادت منانے کا بل پاس ہوا ہے۔ اللہ ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو ایک ہو کر، جیسے ہم 14 اگست کو ایک ہو جاتے ہیں، اسی طرح ہمیں اس ربیع الاول میں بھی ایک ہو کر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی 1500 سالہ جشن ولادت کی خوشی منانے کی توفیق عطا کرے، اور ہم سب کو اس سے زیادہ سے زیادہ سلام اور درود و سلام کی نذرانے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ ہمیں ان کے راستے بچا جن کا تیرا نام ہوا، ان کے راستے بچا جن کا تیرا غضب ہوا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل حضرت میں آپ کو اللہ کا نور آ گیا، اللہ کا نور آ گیا، ہم 12ویں کے چاند کا میلاد منائیں گے، گلیوں کو سجائیں گے، گھر گھر کو سجائیں گے، میلاد